अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मी फैजा रियाज। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर एक खुशगवार माहौल है, मुआशी हालात बेहतर हो रहे हैं। ऑपोजिशन जितना भी हंगामा कर ले, शोर शराबा मचा ले, हकीकत में तो सूरत हाल ये है कि अमेरिकन सरमायाकारी यहाँ पर आ रही है, बिजनेसमैन यहाँ पर आ रहे हैं। आज भी जो मिलने के लिए आए हैं जेंट्री बीर, उन्होंने मीडिया टॉक भी की है, सहाफियों से गुफ्तगू भी की है। उन्होंने कहा है कि हम मादनियात के शोबे में, माइनिंग में इंटरेस्टेड हैं, रियल स्टेट में इंटरेस्टेड हैं। इसके अलावा पाकिस्तान जो कुदरती वसाइल से माला माल है, और फिर ऐसी टेक्नोलॉजी हम पाकिस्तान के अंदर लेकर आना चाहते हैं जो कि एक माह के अंदर 30 मंजिला इमारत खड़ी कर सकती है। तो हम तो पाकिस्तानी अवाम और अमेरिकन जो गवर्नमेंट है, इनके हालात, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो रिलेशंस हैं, उनको बेहतर करना चाहते हैं। रिचर्ड ग्रैनल के हवाले से उन्होंने कहा है कि उनको गुमराह किया गया था। पर्सनली उन्होंने मुझे बताया है, जो कि रिचर्ड ग्रैनल अभी पाकिस्तानी सियासत में बड़े एक अहम बन चुके हैं। तमाम पॉलिटिशियंस उनको डिस्कस करते हैं, उनके एक्स पर जितने भी मैसेजेस हैं उन पर बातचीत की जाती है। कभी वो फ्री इमरान खान के ट्वीट्स करते हैं, फिर उसके बाद सारे डिलीट भी कर दिए गए ट्वीट्स। लेकिन खैर, दैट्स अनदर डिबेट। उस हवाले से वो कहते हैं कि उनको गुमराह किया गया है डी फेक से, एआई जनरेटेड वीडियोस दिखाकर। वो भी अब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर निजाम इंसाफ पर उन्हें पूरे का पूरा एतबार है। वो चाहते हैं अमेरिका और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो मजीद बेहतर हो। कहते क्या है जेंट्री बीच, जरा उन्हीं की गुफ्तगू सुन लेते हैं हम। वेरी राइट। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के जो मिसकंसेप्शन है अमेरिका में वो, लेकिन अब उनको बेहतर करने की जरूरत है। राहत साहब और इसार राना साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अपने व्यूवर्स के लिए मैं तर्जुमा कर दूं। और वो कह रहे थे कि जो बाइडन इंतजामिया जो है, उन्होंने जो इकदामात उठाए थे, अब राइट टीम के साथ उसको बेहतर करने की जरूरत है, क्योंकि वो पाकिस्तान के हक में नहीं थे और उनके पाकिस्तान के रिलेशंस अच्छे नहीं थे जो बाइडन इंतजामिया के। लेकिन ट्रंप के आने के बाद एक अच्छी टीम के साथ वो चाहेंगे कि पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हों। फिर उन्होंने कहा पाकिस्तानी एयरवेज पर तो जेनेट क्लेटर खुद सफर कर रही हैं, तो इस हवाले से भी उन्होंने बताया। लेकिन राहत साहब, हालात जो हैं वो इस टाइम पे बड़े फेवरेबल हैं पाकिस्तान के। लेकिन मैं एक बात नहीं समझी, ये अच्छी बात है कि अमेरिकन बिजनेसमैन, इन्वेस्टर यहाँ पर आ रहे हैं, मीडिया टॉक कर रहे हैं, बड़े बड़े बयानात दे रहे हैं, लेकिन इसकी हैसियत क्या है? क्या ये जाती नौयत का कोई दौरा था, या ये वहां का कोई बिजनेसमैन उठ के आ गया है, या इसका ताल्लुक कोई ट्रंप की कैबिनेट से है, या बाकायदा तौर पर रिपब्लिकन पार्टी ने भेजा है? मैं समझी नहीं, नौयत के हवाले से जरा बताए। देखिए फिजा, दुनिया में हर मुल्क के अंदर इख्तलाफात भी होते हैं, सियासी लड़ाइयाँ भी होती हैं, लेकिन सियासी लड़ाई मुल्क दुश्मनी तक नहीं जानी चाहिए। यानी आपकी एक दूसरे की लड़ाई जो है वो मुल्क दुश्मनी में नहीं बदलनी चाहिए। हमारे यहाँ क्या हो रहा है कि मौजूदा रजीम एक्सेप्टेबल नहीं है, तो लिहाजा पाकिस्तान को कर्जा क्यों मिल रहा है? IMF को खत लिख दो। अगर मौजूदा अदारे अच्छे हमें नापसंद है, हमें पसंद नहीं है, तो पाकिस्तान को अमरीकी इमदाद क्यों मिल रही है? अमरीका पाकिस्तान का नाम क्यों ले रहा है? तो ये मामला चला गया उस हद तक, यानी जाती दुश्मनी से मुल्क दुश्मनी तक चला गया, जो कि बहुत ज्यादा डेंजरस है। और ये पहले दिन से हम कह रहे हैं कि लड़ाई जरूर लड़ें, लेकिन सियासी लड़ाई सियासी मैदान के अंदर लड़ें। आज जो सरमायाकार अमेरिका से आए और उन्होंने मीडिया टॉक भी की, तफसील आपने बता दी कि किन किन शोबे के अंदर वो यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं। इससे कतई नजर के वो कौन है, क्या है, सवाल ये है कि अमेरिका के बिजनेसमैन ये समझते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो पीसफुल है, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अपॉर्चुनिटी से भरपूर है, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पे इन्वेस्ट किया जा सकता है। और ये ज़हन में रखिएगा कि अमेरिकन पूरी दुनिया में किसी ऐसे मुल्क में इन्वेस्ट नहीं करते, एक देला भी नहीं लगाते जिस मुल्क का फ्यूचर जो है एट स्टेक हो, और जिसकी आगे चल के बेहतरी की उनको कोई निशानदेही या बेहतरी के साइन नजर ना आ रहे हैं। तो लिहाजा अमेरिका को हमेशा मैं कहता हूं कि अमेरिका एक सिस्टम का नाम है। वो किसी एक शख्स के लिए, किसी मुल्क से वो दुश्मनी नहीं डाल सकते, और ना उनका ये रवैया है। यहां पे ट्रंप से बहुत सारी तवक्कुआत थी कि जी ट्रंप साहब आएगा, फिर लग पता जाएगा। ट्रंप साहब आ गए। ट्रंप साहब ने आके 80 के करीब एग्जेक्टिव ऑर्डर बाइडन के सारे उठा के फेंक दिए। जिन पेनों से दस्तखत हुए थे वो पेन्स भी फेंक दिए। उन्होंने रशिया से दोस्ती थी उसका इजहार भी कर दिया, MBS से बात भी कर ली, इंडिया से बात भी कर ली। इसके अलावा जो जो चीजें उसकी प्रायोरिटी थी उसकी बात कर ली, लेकिन पाकिस्तान की बारी नहीं आई। रिचर्ड ग्रैनल जिसने ट्वीट्स किए थे और जिसपे हम बड़ी बगले बजा रहे थे कि रिचर्ड ग्रैनल साहब
ہمارے بھائی تو کہتے ہیں رچرڈ گرنیٹ صاحب، اب اس نے بھی ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیے. تو سچویشن اس طرح سے بن رہی ہے کہ ہم جو سمجھ رہے تھے یا ہمارے کچھ دوست کہہ رہے تھے اور ہمارے دوستوں کی کچھ خواہش تھی کہ پاکستان آئسولیشن میں چلا گیا، امریکہ پاکستان کے اوپر چڑھائی کر دے گا کیونکہ خان جیل کے اندر ہے، اب ٹرمپ صاحب سے پاکستان کی دشمنی شروع ہو گئی ہے، تو وہ سارا نیریٹو غلط ثابت ہو گیا. آج کی اس پریس کانفرنس اور سرمایہ کاروں کا پاکستان آنا، رچرڈ کا اپنے ٹویٹ ڈیلیٹ کر کے بھاگ جانا، اور سب سے بڑی بات میں کئی دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ جو ڈیولپمنٹ ہمارے ہمسائیگی میں ہو رہی ہے، افغانستان کے اندر ہو رہی ہے، وہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ جس طرح ٹرمپ نے کہا کہ جی ہمارے ہتھیار $7 بلین کے پڑے ہیں اور طالبان کے لوگوں کے سر کی قیمت لگائی جا رہی ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ امریکہ ایک دفعہ پھر افغانستان کے اندر انٹرسٹ رکھتا ہے، دلچسپی رکھتا ہے. اگر انٹرسٹ رکھتا ہے یا دلچسپی رکھتا ہے تو اس میں پاکستان کے بغیر یا تعاون کے بغیر یا پاکستان کی معاونت کے بغیر اسٹریٹجیکلی یہاں پہ امریکہ کامیاب نہیں ہو سکتا. لہذا اس سارے واقعات نے ثابت کیا کہ کسی بھی ملک کے ادارے یا اسٹیبلشمنٹ کو فار گرانٹڈ نہیں لیا جا سکتا. وہ کتنی امپورٹنٹ ہو سکتی ہے کہ ٹویٹس بھی ڈیلیٹ ہو سکتے ہیں. وہ تو صرف انہوں نے فری عمران خان کا ٹویٹ رکھا ہے، باقی رکھا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ جینٹری بیچ جن کا وہ میں ان کو دیکھ رہی ہوں، مجھے لنکڈ ان پہ جو ان کی پروفائل ملی ہے، یہ کو فاؤنڈر ہیں ہائی گراؤنڈ ہولڈنگز کے، لیکن آفیشلی یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ باقاعدہ یو ایس گورنمنٹ کی جانب سے یا کسی پارٹی کہ گورنمنٹ کی طرف سے نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، مطلب ان کو کوئی ایسا ملا بھی نہیں ہے، لیکن بلین آف ڈالرز کی وہ انویسٹمنٹ کرنے کو تیار ہے پاکستان کے اندر. مجھے یہ بتائیے کہ یہ پاکستان کی اکانومی میں کتنا بہتر ہے، اینڈ پلس وہی بات کہ یو ایس اینڈ پاکستان ریلیشنز اس سے بہتر ہوں گے، اپرچونٹیز کریٹ ہوں گی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ جو بندہ ہے، کیا نام ہے ان کا؟ جینٹر بیٹ. ویسے تو خیر کافی جینٹل مین ہی لگ رہے تھے، لیکن یہ کہ مجھے تو یہ کوئی چھوڑو کارپوریشن کے چیف لگ رہے ہیں. ہاں، چھوڑو کارپوریشن لمیٹڈ کے. بھائی 30 منزلہ عمارت ہم 1 مہینے میں کھڑی کر دیں گے. بھائی جن پاکستان ہے یا تو 2 مرلے کے گھر کے لیے ریت 1.5 ماہ میں پہنچتی ہے، اٹا دے بعد ہی گل نے وہ آ کے انہوں نے ایسی چھوڑ دی ہے کہ میں تو حیران ہو رہا ہوں. میں کسی دور میں نا یہاں پہ اس کے کشتیوں کے مقابلے ہوتے تھے، باہر سے پہلوان کہہ کے بلائے تھے، پروموٹر کہتے تھے کہ امریکہ سے اور برطانیہ سے پہلوان آ رہے ہیں، اور پاکستان میں جو گورے گورے موٹے لوگ ہوتے تھے نا ان کو بطور پہلوان امریکن پیش کر دیا جاتا تھا. اچھا وہ جناب سارے دور سے چونکہ دیکھ رہے ہوتے تھے گورے چٹے، او لو جی. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے اس کا میں صحیح طرح منہ دھلاؤں تو کوئی وچوں میرے ورگے کالا نہ نکلا ہے. جو باتیں انہوں نے کی ہے نا وہ سرمایہ دار سے زیادہ سیاستدان والی ہے. وہ ایسا لگ رہا ہے کہ انہیں بلایا سرمایہ کاری کے لیے نہیں ہے بلکہ سیاسی گفتگو کے لیے، کہ تاکہ تسلی رہے. بھائی دیکھیں حکومت آپ پریشان نہ ہو، وہ رچرڈ گرنیڈ نے تو وہ ڈیلیٹ کر دیا ہے، آپ پریشان نہ ہو، ٹرمپ کے اور آپ کے ذہن بہت ملتے ہیں اور آپ پریشان نہ ہو. اربوں ڈالر لے کے آ رہے، وہ تیلا نہیں لا کے گیا، ابھی تک تیلا نہیں خرچا اس نے. اور بھائی آنے ہیں. شیخ صاحب نے کہا یار میں نے خواب میں دیکھا تو نے میرے لیے بہت کام کیا، یہ میں نے نا 30 کروڑ کا تیرے لیے چیک لکھ دیا. بندہ وہ ملازم بڑا خوش ہو، کہتا صاحب دستخط نہیں کرنا، اگلا خواب آئے گا پھر کراں گا. ٹھیک ہے نا، بس دے دیجیے، ہم اربوں لا رہے ہیں. کدوں آن گے یہ تو؟ بھائی اگر ایم او یوز اور وعدوں کے پہاڑ بنائے نا پاکستان میں تو کو ہمالیہ اینا ٹڈا جا لگے ہو دے گے. جتنے ایم او یوز ہمیں لوگ یہاں وعدے کر کے چلے گئے. سو میں یہ نہیں سمجھتا. اور دوسری دلچسپ بات سن لیں، وہ آپ نے خود ہی بتا دیا کہ اس نے وہ والا ٹویٹ جو سند رہے اور بوقت ضرورت کام آوے والا ٹویٹ جو ہے وہ اس نے رکھا ہوا ہے. اچھا انہیں رکھتا جی اس کو اے آئی کے ذریعے بیوقوف بنایا گیا. تے جڑا امریکی سینیٹر ریپبلکن ہے جو ویلس جنہیں آج کرتا ہے اس کو بھی بیوقوف بنایا گیا. وہ جو مشیر نے کیا تھا اس کو بھی بیوقوف بنایا گیا. زلمہ خلید کو بھی بیوقوف بنایا گیا. مطلب دیکھیں آپ بندے کیسے آپ بلا رہے ہیں دل کی تسلیوں کے لیے نا. یہ ایسے ہی ہے کہ یہ پاکستانی گورنمنٹ نے بلایا ہے. تو اور کس نے بلایا؟ جتنا انہیں پروٹوکول مل رہا ہے، جتنا وہ آج جس اہتمام سے صحافیوں سے ملوایا گیا، ٹھیک ہے نا، جس اہتمام سے انگلش بولنے والے ساتھی دکھا، چلو دیسی لوگ ہماری تو انگلش وہ میں بولوں خدا کی قسم مجھے سمجھ ہی نہ آئے، ایسی انگلش میں بولوں. آپ کی انگریزوں سے اچھی، ٹھیک ہے نا. ہاں وہ خود مجھ سے یہ کیا کہتے ہیں شیکسپیئر، کئی غلطیاں میں نے اس کے ناول کی نکال دی، بہت پرانے، نہیں پرنٹنگ کی خرابی تھی میں نے وہ نکالی. اچھا بات یہ ہے، صرف ایک جملہ سن لیں کہ اس طرح نہیں کام بنے گا. آپ اس طرح کی رنگ بازی کر کے نہیں کر سکتے. امریکہ سے کل پتہ چل جائے گا. کل ان کی جو 28 سالہ ترجمان ہے نا وہ کل پہلی دفعہ بریفنگ دے رہی ہے، اور وہ 28 سالہ لڑکی ہے امریکہ دی ترجمان.
जो ब्रीफिंग देगी 70.5 साल बाबे कहते हैं कि अगर हमें 5वां मौका मिले तो हम कौम की किस्मत सुधार देंगे या पे साइड जो बुढ़िया। ले जी, उन्होंने तो कह दिया सब रंगबाजी है। आपने इतने लंबे कसीदे पढ़ दिए कि ऐसा हो गया, इस्टेब्लिशमेंट की जरूरत है, ऐसा है। राहत साहब, आपकी सारी बातों को उन्होंने कहा सब रंगबाजी है। देखिए, अमेरिकन सिस्टम को थोड़ा समझने की जरूरत है कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ कई शोबों के अंदर एंगेज है। लगाए ना इनका वीजा तो ये जाए अमेरिका, आप देखिए, और वहां जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान का अमेरिका, में फिजा अमेरिका दुनिया का वाहिद मुल्क है जो पाकिस्तान को एड करता है। सऊदी अरब थोड़ी बहुत करता है, किसी और शक्ल में, कुछ ज़कात को दे देता है, लेकिन बाकायदा तौर पे दुनिया की हिस्ट्री में अगर कोई मुल्क है अमेरिका, तो वो पाकिस्तान को बाकायदा एड करता है, सिक्योरिटी में, दहशतगर्दी में, फूड में, एजुकेशन में, स्कॉलरशिप में। अच्छा, कई शोबों के अंदर बाकायदा एड करता है, जो $बिलियन की है, मुख्तलिफ शोबों के अंदर स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है पाकिस्तान। अब चीन, हमारा शहद से मीठी दोस्ती, हिमालय से ऊंची, समुद्र से गहरी, वो आपकी मार्केट से अरबों डॉलर कमा के ले जाता है। $1 एड नहीं करता पाकिस्तान को, मैं दावे से कह रहा हूं, आप चेक कर लेना स्टेटिस्टिक्स। वो कारोबार करता है, वो एक टिपिकल मेहमान है। वो कारोबार को कहते हैं जी हमारे साथ कारोबार करें, पैसे दें और पैसे लें, बस ठीक हो गया। अमेरिका आपको एड करता है। अच्छा, अमेरिका के आज भी जो प्रोजेक्ट्स में देख रहा था, 2023 से 2027 तक कुछ चल रहे हैं क्लाइमेट चेंज पे, आप भी चल रहे हैं, वो बंद नहीं हुए। 2021 से 2026 इन्वेस्ट प्रमोशन एक्टिविटी है, वो आज भी चल रही है। कहने का मतलब मेरा यह है कि अमेरिका को पाकिस्तान में इतनी हेट मिलती है, सबसे ज्यादा नफरत भी लोग करते हैं, सबसे ज्यादा एड भी अमेरिका पाकिस्तान को देता है। अब इस बात पे आ जाए कि ये साहब कौन है, क्या है, मैं कहता हूं इस बहस से निकल जाए। अमेरिका से वो साहब आए, उसने आज मीडिया के सामने ये कह दिया कि पाकिस्तान लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी है, यानी दुनिया को मैसेज दे दिया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पे इन्वेस्टमेंट हो सकती है। देखिए, पाकिस्तान के अंदर तो कोई टूरिस्ट आके एक वीडियो रिकॉर्ड कर दे, हमें उसको भी थैंक यू कहना चाहिए कि थैंक यू वेरी मच, और उसकी वीडियो पूरी दुनिया में वायरल होती है और उसकी वजह से लोग पाकिस्तान आते हैं। और एक बंदा अगर गलत चीज रिकॉर्ड करके चला जाए तो लोग पाकिस्तान से डरते हैं। पाकिस्तान वो है जहां जहां निशान लगे हुए पूरी दुनिया के अंदर। तो मैं समझता हूं कि इसको हमें वेलकम करना चाहिए और पॉजिटिव साइन है। राना साहब, इसको वेलकम करना चाहिए, ये पॉजिटिव इमेज है। आप फिर देखें, आप जैसे जो लोग हैं ना, जब ऐसी बात करते हैं ना, तो आप पूरे पाकिस्तान के इमेज को डैमेज कर रहे हैं अपने घर में बैठ के, राइट राहत साहब? यस। अब मुझे एक बात का जवाब दें, इंग्लिश पाकिस्तान, इंग्लिश में मैं अभी बताता हूँ, रिचर्ड ग्रैनल को हमने हमारे देखने वालों की अक्सरियत जो है वो उर्दू बोलने वाली है, और मुझे फख्र है कि मैं अपनी उर्दू बोलता हूँ और बड़ी अच्छी बोलता हूँ। बिल्कुल ठीक है ना। बात ये कि ये जो आपने कहा ना कि इमेज खराब करते हैं, जो इस पाकिस्तान को लूट के ले गए और बाहर ले जाके जायदादें बनाई, उन्होंने इमेज खराब नहीं किया। जिन्होंने कौमी खजाने को लूटा और अपने बच्चों को खरबोपति किया, उन्होंने इमेज खराब नहीं किया। जो यहां से 20-20, 30-30 बिलियन डॉलर लेके बाहर पाकिस्तान के चले गए और बाहर जाके इन्वेस्टमेंट की, उन्होंने इमेज खराब नहीं किया। जिन लोगों ने हमारे हलक का लुकमा जो है छीन के अपने बच्चों को सोने का लुकमा बना के दिया, उन्होंने इमेज खराब नहीं किया। जिन्होंने आज तक 1954 से लेके आज तक जितने कर्जे आए वो सारे उनके, आप अमीर होते चले गए, मेरे बच्चे गरीब होते चले गए, ठीक है ना। हमारा बच्चा 3.25 लाख रुपए का मकरूज है, तुम्हारा बच्चा कई खरब का सरमायादार है, तो इमेज किसने खराब किया? मैं अगर ये कह रहा हूं कि ये लोग आए हैं तो लगाएं पैसे, क्या एक ऐलान करके जाएं कि ये इतने अरब हमने डॉलर इन्वेस्ट कर दिए फला उसमें, ये ना कहें कि हम आएंगे तो दोबारा करेंगे। रंगबाजियां मैनू ना सुनाओ, ठीक हो, मैं बढ़िया रंगबाजियां सुनी है, मतलब रियलिटी में कुछ करके दिखाएं अपनी, फिर उसके बाद ठीक है, फेयर इनफ, मतलब यही तो सूरत हाल है। लेकिन रियलिटी में जो कुछ हुआ है आज, वो तो यही हुआ ना कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर के पैका ऑर्डिनेंस, जो आप इतना जज्बाती बोल रहे थे ना, पैका ऑर्डिनेंस पे दस्तखत कर दिए, ले टेप लगा लिया उन्होंने मुंह पे। वैसे सहाफियों का वैसे ही प्रोग्राम करने चाहिए, राहत साहब को भी एक टेप दे लगा के, ताकि क्योंकि अब उन्होंने आपके जज्बात, आप क्या कहना चाहते हैं, हर चीज को उन्होंने कंट्रोल कर लिया है, और उस पर आसिफ अली जरदारी ने आज ऑफिशियली साइन कर दिए हैं। और बड़े अफसोस और दुख की बात है कि यही लोग जो कल तक मीडिया की आजादी और ये 5वां सुतून है, और उन्होंने साइन करके और कह दिया है जी खत्म। राहत साहब, ये बिलावल साहब तो कहते थे ये इस्लामाबाद में बैठे हुए बाबे और बटनों के वाले फोन चलाने वाले, और यहाँ पर इंटरनेट आ नहीं रहा, बिल ऐसे पास हो रहे हैं जैसे पूरे के पूरी यूथ को उन्होंने पकड़ के जेल में डाल देना।
पूरी दुनिया, आप कई दिनों से पढ़ रही हैं कि पूरी दुनिया की जंग जो है वो टेक्नोलॉजी की जंग बन गई है जी। अब तो पूरी दुनिया इंटरनेट की कहाँ पे ज्यादा बेहतर है, कहाँ पे इसके लिए मौके मौजूद हैं, कहाँ पे टेक्नोलॉजी के हवाले से बेहतरी मौजूद है, जो किस मुल्क के अंदर मौजूद है, इस पे बात हो रही है। और हमारे यहाँ जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है। पैका की जहाँ आप बात कर रहे हैं कि पीका ऑर्डिनेंस 2016 में शुरू हुआ, इमरान खान के दौर में सदारती ऑर्डिनेंस जारी हुआ, फिर कोर्ट के अंदर से रिलीफ मिला और आज उसकी एक नई शक्ल सामने आ गई। लेकिन इसमें मैं किसी एक पार्टी को जिम्मेदार नहीं समझता। मैं समझता हूं कि मौजूदा गवर्नमेंट जो है उसको लीड कर रही है, नून लीग फ्रंट सीट के ऊपर है, पीपल्स पार्टी सहूलतकार है, ठीक, और पीटीआई भी सहूलतकार है। यानी पीटीआई का स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन जो सलीम साहब है, उसने 15 मिनट के अंदर बिल पास कर दिया, पार्टी उसको शोकस दे रही है। क्या ड्रामा हो रहा है? इसका मतलब है कि अंदर से सब मिले हुए हैं। अच्छा। और दूसरी इत्तला मैं आपको ये दे रहा हूं कि एक 6 महीने साल हो गए, कुछ जर्नलिस्टों की लिस्ट भी बनी हुई है जिसमें कोई 127 लोगों की लिस्ट है। तो ये इस एक्ट का ही इंतजार हो रहा था कि ये लेजिस्लेशन हो जाए और उसके बाद बारी बारी नोटिस शुरू हो जाएंगे और उसके बाद अभी आगे चल के जो चीजें होनी है ठीक हो गया, वो शायद ये टेप से मामला बहुत आगे निकल जाए। अभी तो टेप लगा के गुजारा कर रहे हैं ना, हाँ जी, अभी फिर हो सकता है जगह जगह एहतजाज करना पड़े, हालात आगे बढ़ सकते हैं। राना साहब, अब टेप आपने नहीं बोलना, आप मतलब डर गए आप, अताब जेरे अताब अभी आप नहीं उस समय एक बात का जवाब दें। ये जो अमेरिकन आए हैं सोच समझ के आपने टेप उतारी है, ये अमेरिकन जो आए हैं और इन्हें आपने बहुत सरमायादार किया, ये फेक न्यूज नहीं है, कार्रवाई होगी। मुझे जवाब दें, आपका एक इलेक्शन जो है, इलेक्शन कमिश्नर ने फेक इलेक्शन कराया, राजा सिकंदर के खिलाफ कार्रवाई होगी? आप मुझे बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक जमात से उसका बुनियादी हक छीन लिया, काजी फायज के खिलाफ कार्रवाई होगी? आप मुझे बताएं, गिरफ्तारियां हुई, लोगों के घरों में जाकर तोड़फोड़ हुई, जिन लोगों ने की, जिन कहने में पुलिस एहलकारों ने की, फेक ऑपरेशन किए, उनके खिलाफ कार्रवाइयां होंगी? आप मुझे बताएं कि आपने एक फेक मैंडेट जो है बना लिया, तो क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होगी? आप मुझे बताएं कि फॉर्म 45 के मुकाबले में आपने फेक फॉर्म 47 पैदा कर दिया, क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होगी? मेरे खिलाफ कार्रवाई होनी है, क्योंकि मैं आपके ऐप बताता हूं। मैं याद रखें, जो सहाफी होता है वही असल अपोजिशन होता है जी। अगर आप उसको कंप्रोमाइज करवा जाएंगे तो आप, इसका मतलब है कि आप वैसे कहते हैं यार कि इस मुल्क के अंदर कोई सच नहीं बोल सकता, आप कह भी देंगे तो कोई नहीं मानेगा। मताए लोगों कलम छिन गई तो क्या गया, मैं खून दिल में डुबो लिया उंगलियां मैंने, और लोगों को सच बोलना आता है, वो उसकी कीमत देना भी जानते। लेकिन आप हिस्ट्री के अंदर कभी भी अच्छे लफ्जों से याद नहीं किए जाएंगे, मेरी बात याद रखिएगा। लेकिन आप हमारी फेक के ऊपर बात करते हैं, आप जाके इंटरनेशनल इदारों में जाके कहते हैं हम मुंतखब हुक्मरान हैं, आप फेक न्यूज नहीं दे रहे होते? आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, साढ़े खिलाफ कार्रवाई होगी। जितने आपने नाम गिनवाए हैं ना, ये गवर्नमेंट जाने की देर है। अगली गवर्नमेंट जो आएगी ना, आपने जितनी चीजें गिनवाई हैं, ये चार्ट शीट आपने उनको दे दी। का वैक्स हो गया मेरा वैसे, चेक करें जी, एक टेप से नहीं, दोबारा लगा लो। ब्रेक पर मुझे जाना है, आप टेप वापस लगा लें, क्योंकि हमने आपको क्यों टेप उतार लिया? आपने तो पूरी चार्ट शीट गवर्नमेंट के अगेंस्ट तैयार कर लिया है। पता नहीं अब पीका एक्ट इस पे भी लगता है कि नहीं लगता है। नाज़िम, मुझे जाना है ब्रेक पर, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर फैसले करने के लिए, या फैसले कहां से होते हैं, कहां से इंप्लीमेंट करवाए जाते हैं, जो चेयर पे बैठा होता है दस्तखत तो उसके होते हैं, लेकिन उसके मुंह के अल्फाज या उसके दिमाग के अंदर क्या कुछ डालना है ये कहीं और से आता है। एनीवेज, पीका एक्ट तो जो है वो नाफिजुल अमल कर दिया गया है। पहले जरदारी साहब ने इसको जरा होल्ड करवाया था कि जरा मुशावरत कर लें, सहाफी वॉकआउट कर गए हैं, लड़ाइयां डल गई हैं, लेकिन अब देखिए जैसे पेमरा की बॉडी बैठी तो एट द एंड इवेंचुअली आती तो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के अंडर ही है, लेकिन चला उसको फिर कोई और रहा होता है। तो ऐसे ही पीका एक्ट को भी नाफिजुल अमल कर दिया गया, कहीं से पैगाम आया और फिर उसके बाद सिग्नेचर करके इस मामले को रफा दफा किया गया। उन्होंने क्या किया, क्या इसको लटकाना है, एट द एंड इवेंचुअली मानना तो है हमने इसको, तो मान लिया गया है। और फिर मुज़ाकरात के अंदर भी फिर यही हुआ है कि तहलील की कर दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो कमेटी बनाई गई थी, और बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं कि अगर इन्होंने हमारे मुतालबात मानने होते तो इजलास में जाने से पहले हमसे बात कर लेते, हमें बता देते, ताकि आपने जुडिशल कमीशन बनाना है या नहीं बनाना है, तो फिर उसके बाद हम इजलास में जाके आपको अगला जवाब देते। जब आपने कोई जवाब दिया ही नहीं है, हमें लूप लाइन में लिया ही नहीं है और साफ इनकार कर दिया है, तो फिर आगे क्या ही मुज़ाकरात होंगे। बैरिस्टर गौहर की जरा गुफ्तगू सुने।
صحیح ہو گیا. اگر حکومت چاہتی ہے ایسے طریقے سے کام کرنا چاہتی تو سب کچھ ٹھیک ہو سکتا تھا. راحت صاحب, حکومت ہی نہیں چاہتی مذاکرات ہو, انہوں نے تو کمیٹی بھی بنا دی, پھر اپنے تمام مطالبات بھی سامنے پیپر پر رکھ دی ہے. حکومت کی جانب سے جو ہے وہ لیت و لال سے کام لیا گیا ہے. اچھا, بریک سے آتے ہی آپ نے خبر دی ہے کہ صدر صاحب نے کچھ دیر کے لیے بل کو ہولڈ کر لیا تھا, پیکا ایکٹ کو, پھر سائن ہو گئے. یہ میرے پاس خبر یہ ہے کہ 2 صحافیوں نے, سینئر صحافیوں نے ایڈوائز کیا تھا کہ دیکھیں پیپلز پارٹی اس جرم کا حصہ نہ بنے اور پیپلز پارٹی کی بدنامی ہوگی بہت زیادہ, اس کو ہولڈ کریں اور اس کو تھوڑا لٹکائیں اور اسٹیک ہولڈر سے ملاقات کے بہانے اور ان سے مشاورت کے بہانے اس کو تھوڑا لمبا کریں. لیکن اس کے بعد آپ اندازہ کریں کہ یہ پیکا ایکٹ میں کتنی طاقت تھی کہ پی ٹی آئی کا اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین جو ہے 15 منٹ میں اس کو منظور کر دیتا ہے, تو صدر صاحب اس کو رکھ کے کیوں بیٹھے؟ صدر صاحب فوری طور پہ پھر ظاہر سافٹ ویئر اپڈیٹ 10 دن کے بعد تو ویسے ہی انہوں نے فوری طور پہ اس کو آگے کر دیا. اب بات جو آپ نے کی ہے مذاکرات کی, دیکھیں مذاکرات میں پہلے دن سے میرا یہ ایک نیریٹو ہے, سٹانس ہے, اور یہ انفارمیشن بیسڈ سٹانس ہے کہ یہ ایک انگیجمنٹ ہے. یعنی گورنمنٹ نے پی ٹی آئی کو تھوڑا انگیج رکھا ہوا ہے, اور آپ کو یاد ہوگا کہ 26 نومبر کے بعد پی ٹی آئی نے کہا جی دھرنا آن گوئنگ ہے, دھرنا ابھی جاری ہے. یعنی کہا کرتے تھے جناب قبلہ علی مین گنڈاپور صاحب کہ دھرنا تو بند ہی نہیں ہوا, دھرنا تو چل رہا ہے, احتجاج تو چلے گا. اور اس کے بعد آپ نے کبھی احتجاج کا نام سنا؟ کبھی کے پی کے اندر, کبھی کسی جگہ پہ, کبھی کسی ضلع کے اندر, کبھی اسلام آباد جانے. پھر انہوں نے کہا جی اسلام آباد دوبارہ جائیں گے, پھر کہا جی ایم این اے صاحب قیادت کریں گے, سارے ارکان اسمبلی آگے ہوں گے. اب نہ کوئی آگے ہے نہ پیچھے ہے, سارا کچھ رک چکا ہے. تو یہ گورنمنٹ کی ایک حکمت عملی کامیاب, اس کو اس لیے میں کہتا ہوں کہ اپوزیشن کو انگیج رکھنا اور ان کو لٹکا کے اس طرح رکھنا, میڈیا کو مصروف رکھنا, لوگوں کو انگیج رکھنا اور عوام کو یہ روز کے جی آج یہ ہو رہا ہے, کل یہ ہو رہا ہے. 8 فروری کو انہوں نے جلسے کا اعلان کیا ہے. یہ ایک گورنمنٹ کی کامیاب حکمت عملی ہے کہ میڈیا کو بھی خبر مل رہی ہے, پی ٹی آئی بھی انگیجمنٹ میں, جی آج کل ہوگا. اچھا, چیئرمین صاحب اندر سے تھوڑا فرسٹریشن میں, چونکہ جس طرح پی ٹی آئی کے لوگ ان کو ڈیل کر رہے ہیں کہ جی کپتان نہیں ڈرتا, کپتان نہیں گھبراتا, کپتان نے یہ کر دیا, کپتان نے وہ کر دیا, آج انہوں نے ایکسرسائز کیا, آج انہوں نے مرغی کھائی. اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ ان کو گراؤنڈ ریئلٹیز کی سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ باہر ہو کیا رہا ہے. کوئی صاحب پارٹی پہ قبضہ کرنے کا خواب دیکھ رہے ہیں, کوئی صاحب اپنی دیہڑیاں لگا رہے ہیں, کوئی صاحب کمپرومائزڈ ہیں, علی مین صاحب اپنا کام کر رہے ہیں, اور اب پارٹی کے اندر ایک انتشار کی کیفیت پیدا ہو رہی ہے. اور آگے چل کے جب سی ایم کو آپ تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے, جو کہ اندر کھاتے ہو گئی ہے شروع, اس کا نتیجہ یہ نکلے گا پارٹی ٹوٹ جائے گی, علی مین صاحب اپنا دڑا لے کے دوسری طرف چلے جائیں گے. اور یہ ایک پی ٹی آئی کی بدقسمتی رہی ہے کہ جب بھی ان کو اس طرح کی سچویشن کا سامنا ہوتا ہے وہاں پہ دڑے کون ہوگا, وہاں پہ علی مین کا الگ دڑا ہو جائے گا, اور جو باقی لوگ ہیں حضرات جو ان کو اپوز کر رہے ہیں, جنید اکبر خان صاحب جو صدر بنے ہیں, جو ہارڈ لائنرز اپنے آپ کو سمجھتے ہیں وہ الگ سے ہیں, اور یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ اپوز وہ پی ایس سی کے چیئرمین کیسے بن گئے ہیں, اور اب وہ ہارڈ لائنر بھی کہلوا رہے ہیں, اور اب وہ کہتے ہیں کہ جیل سے مجھے میسج آ گیا ہے کہ اب فیصلے سڑکوں پہ ہوں گے. ٹھیک ہے, اب فیصلے کمروں کے اندر نہیں ہوں گے, مذاکرات میں نہیں ہوں گے, پارلیمنٹ میں نہیں ہوں گے, سڑکوں پہ ہوں گے. اگر سڑکوں میں کرنے ہیں تو پھر پارلیمنٹ کے اندر آپ بیٹھے کیوں ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اب معیشت بھی بہتری کی طرف جا رہی ہے, 13% کے اوپر انٹرسٹ ریٹ آ گیا, اور آج ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ریاست آگے چل رہی ہے اور معیشت بہتر ہو رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اس طرح کی سیاست کو افورڈ نہیں کیا جا سکے گا, مشکل ہو جائے گا. اب ایسی سیاست کو افورڈ نہیں کیا جائے گا. رانا صاحب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ علی امین علیحدہ بھی ہو سکتے ہیں. اچھا بات سنیں, یہ 8 فروری کو انہوں نے جلسے کا اعلان کیا. پرویز خٹک علیحدہ ہوا تھا, کہیں ہیں نظر آ رہے ہیں وہ آپ کو؟ میں نے تو پوچھا ہے. محمود خان علیحدہ ہوئے تھے تو کہیں نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ جہانگیر ترین علیحدہ ہوئے تھے تو کہیں نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ وہ گورنر عمران اسماعیل علیحدہ ہوئے تھے, کہیں نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ عمران خان سے تو بہت لوگ چلے گئے, کہاں ہیں؟ علیم خان تو نظر آ رہے ہیں. علیم خان صاحب اپنی انڈیویجل اس میں نظر آ رہے ہیں, پارٹی اس میں نہیں آ رہے, چمک دمک کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. اور وہ ماشاءاللہ چونکہ ان ایک ٹائکون ہے, بزنس ٹائکون اور پلس میڈیا ٹائکون, تو اس لیے بھی نظر آ رہے ہیں. لیکن میں جو بات کر رہا ہوں کہ یہ باقی لوگ کہاں گئے, کہاں پہ چلے گئے, یہ تو چھومنتر ہو گئے, ٹھیک ہے نا. اور دوسری بات یہ کہ ایک بات میری, ابھی آپ شاید اس کو نہیں انڈرسٹینڈ کریں, عمران خان از ناٹ اے کینڈیڈیٹ آف پرائم منسٹرشپ ناؤ. وہ وزیر اعظم کے امیدوار نہیں ہیں, وہ صدر بنے, وہ اس سے اوپر کی چیز بن گیا. اب وہ اس کا وہ اتنا بڑا وہ حالہ بن گیا ہے کہ یہ وزیر اعظم کی سیٹ بہت چھوٹی ہے اس کے لیے, اور آنے والے دنوں میں آپ اسے ایک رہبر امام خمینی کی شکل میں
की तरह की पोज में देखेंगे आप, वो इन चीजों से निकल गया है और उसकी ग्रिप उसकी इतनी है। एक मिनट सुन लीजिएगा। टीका एक्ट लग जाए ना आप पर। नहीं, खुमैनी साहब मेरे खिलाफ शिकायत करेंगे तो लगेगा ना, मैं जो बात कह रहा हूँ वो सुने। अच्छा कि इमरान के उसे कर दे तो खुमैनी को क्या ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸੱਚ ਪਹੁੰਚਣ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ना। आप उस तक सच पहुंचने नहीं देते। ले जी बोले, सच आपने बोले। टीवी भी ट्यून करके पीटीवी लगाए में कि अजियत देनी है आपको, पूरा ठीक है ना? सच बोलना आपने। ठीक है। तो इन बातों से अब उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। स्टैब्लिशमेंट्स के साथ उसके दोबारा बातचीत शुरू हो गई। 2.5 घंटे अली अमीन, बैरिस्टर गौहर और की बातचीत हुई। फिर वो गए बैरिस्टर गौहर और उनका भाईजान हाथ हौला करो, ट्वीट शीट ठंडी करें और जनाब जरा अल्फाज को अपने तो कुछ दिन के लिए लॉकडाउन मतलब ना हो, लेकिन आप एक बराबरी की सतह पे खामोशी इख्तियार करें। और एक और चीज सुन लीजिए, ये मुज़ाकरात क्यों पीटीआई ने डिले किए हैं? क्यों? 8 फरवरी को उन्होंने पूरे पाकिस्तान में एक स्टेज बनाना है। अब अगर वो कहें कि जी हमारा मैंडेट चोरी हुआ और अवाम हमारे साथ चले और अवाम के आप तो मुज़ाकरात कर रहे हैं। मीनारे पाकिस्तान में मरियम बीबी के लिए बड़ा टफ होगा। पंजाब में, लाहौर में उन्होंने वेन्यू तो मीनारे आलिया पाकिस्तान हमजा का बहुत बड़ा चैलेंज होगा। आएंगे वो? ठीक है, आलिया हमजा तो आज भी मेरे हाल ये सारे क़यादत पिछली बार तो पहुंचे नहीं थे गंडापुर, अब आए, इजाजत दे देना, शीशा तोड़ा और वो इजाजत दे देना। अब तो लाहौर की क़यादत ने करना है। हमाद अजहर तैयारी में है, हमाद अजहर तैयार है, मियां असलम तैयारी में है, लाहौर की जो मुकामी क़यादत है वो तैयारी में, आलिया हमजा तैयारी में है अंडरग्राउंड होने के लिए, भागने के लिए। वो तो अच्छा, ये भी सुन ले, ये जुमला जो आपका है ना, इस पे मैं जरा चाह रहा था यार, कोई पॉलिटिशियन क्यों भाग जाता है? आप उसकी जिंदगी क्यों अजीरन कर देते हैं? मियां असलम इकबाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि मेरी बेटी का जहेज तक उठा के ले गए। आप बेटियों के साथ भी ये कर रहे हैं। उसने कहा मेरे बेटी का जहेज का सारा सामान उठा के ले गए। वो जिस तरह अपनी बेटी की शादी में शरीक हुआ और जिस तरह वो भागा, वो भी सबके ऐसा ना करें, नफरत को उस जगह लेके आए कि आपको फिर हम कहते हैं नफरत खत्म करो, आप आप कहते हैं नफरत खत्म नहीं होती, देखो ये आग निकालता है और आप उसकी बीवी को कैद कर देते हैं, अच्छा, सजा दे देते हैं। ये भी तो सुने ना, पीटीआई के टाइम पे तो ये स्टेटमेंट आए थे ना कि इन्होंने ही कहा था कि बच्चियों से अपनी इनके शादी ना करें। पीएमएलएन वालों से कहा था कि नहीं कहा था? नहीं, वो तो निकाह भी तोड़ने के फतवे उलमा देते रहे, वो छोड़ दें। मैं उनकी बातों पे नहीं जाता। खान साहब ने खुद कहा है कि इन लोगों से रिश्तेदारियां ना करें, शादियां ना करें इनमें। एक सियासतदान है ना, जन्नत के टिकट तो नहीं बांट रहे थे कि जो अच्छा, आएगा उनकी जलसे बार में उसे जन्नत के टिकट राणा मिलेगी। साहब, ठीक है ना, साहब, ये कह के तो नहीं लाते। मेरे Oh प्यारे my भांजे God. ने जो कल कहा कि हमारे दौर में ये तो नहीं हो रहा कि कारखाने बंद करो और बंदे जलसे में भेज दो। आपके भांजे ने? हाँ, मेरा माई लव बिलावल भुट्टो भांजा है मेरा। अच्छा, वो तो उन्होंने कहा है कि भाई अब तो हालात देखिए। उन्होंने कहा क्यों कहा है? उन्हें शिकायत और ये जुल्फकार इतनी बड़ी खबरें लाता है, इसे कख नहीं पता। ना वो इस बात पे नाराज हुए कि जी आर्मी चीफ साहब ने ये कहा, या वो कि शिकवे कहीं और ना करें, चुगली कहीं और ना करें। वो कह रहे थे मेरे अब्बू से ना करे, मेरे ना गल करो, ठीक है ना। तुसी मेरे अब्बू वाल चले जाते हो, आप पापा पे चले गए। मेरी चीची का छला माई ला लिया, घर जाके शिकायत लावांगी। भाई घर जाके शिकायत ना लगाएं, मुझसे बात करें, मैं आपको जवाब दूंगा। मतलब अब्बू से बात ना करें। हाँ। और ठीक हो गया जी। 190 मिलियन पाउंड केस, उस पर एतराजात लगा दिए गए। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की अपीलों पर समाअत हुई है आज। जो जजेस का आज मुज़ाकरात से ज्यादा अदलिया में बड़ी हलचल रही है। इतने मिलिट्री कोर्ट ट्रायल केस पर बातचीत होती रही है। आज तो पूरा दिन अदालत ही बड़ी बिजी रही है। देखिए जी, मुज़ाकरात की कहानी आप डिस्कस कर लें या कोर्ट केसेस की कर लें या किसी की भी कर लें, मैं डे वन से मेरा इस पे मौक़िफ़ एक ही है कि ये बेसिकली आप जलसा 8 फरवरी को कर लें, 9 फरवरी को कर लें। और जैसे अली हमजा ने कहा जी जलसा नहीं होगा तो कोल होंगे, कोल नहीं होगा कुरान खानी होगी, कुरान खानी नहीं होगी तो असी घर से झंडा ला देंगे। उन्होंने तो पहले ही सरेंडर करता है। उन्होंने कहा जी जलसा अगर नहीं करन दोगे तो चलो घर से झंडा तो ला ही लाएंगे। अब मुझे लगता है झंडे भी नहीं लगने, मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ जो इंट्रा कोर्ट अपील हुई है। अब देखिए ये अपीलें या केसेस, मैं ओवरऑल इस पे बात करना चाह रहा हूं। देखिए ये सारी चीजों का नतीजा उस वक्त निकलेगा जब आपकी मकबूलियत की बजाय कबूलियत पे मामला जाएगा। ये मुज़ाकरात का भी नतीजा उस वक्त निकलेगा, आपके केसेस भी उस वक्त आगे बढ़ेंगे। अभी देखिए केस एक नहीं है, ये सिर्फ मल्टी कोर्ट्स वाला नहीं है। ये बुशरा बीबी का इद्दत केस अलग से खुला हुआ है, तोशा खाना अलग से चल रहा है, बाकी कोई 200 केसेस हैं। सवाल ये कि अभी तो बाकी सारे केसेस एक तरह से फ्रीज हुए हैं। अगर वो सारे चलने शुरू हो जाएं तो आपकी तो सोच है कि अखबार के अंदर सिर्फ एक ही खबर हो कि फलाने केस में ये तारीख, फलाने केस में ये सजा, फलाने केस में ये गवाह, तो वो सारे केसेस की प्रोसीडिंग ही नहीं हो रही। तो इस पे कभी कोई सवाल नहीं उठा रहा कि वो कोई 250 केसेस जो है फ्रीज कहाँ हुए, उनकी तारीख क्यों नहीं पड़ती और ये 3 केसेस की क्यों पड़ी। सो
اس پہ بہت ساری بات ہو سکتی ہے. یہ ماضی کے اندر بھی شکیل الرحمان صاحب کے آپ کو یاد ہے کہ 200 مقدمے ہوئے تھے, نواز شریف صاحب کے اوپر بھی 250 ہوئے تھے, پھر اس کے بعد ختم بھی ہو گئے تھے. سو پی ٹی کی لیڈرشپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کا کیس ہے کیا. وہ سمجھ رہے ہیں کہ جیل کے اندر شاید ایکسرسائز کر کے, ڈنڈ بیٹھ کے مار کے, اس طرح بڑے بڑے بیان دے کے شاید وہ پاکستان کے اداروں کو دیوار کے ساتھ لگا دیں گے, اپنی بات منوا لیں گے. میرا خیال ہے یہ راستہ نہیں ہے. سیاستدان کا یہ راستہ نہیں ہوتا. سیاستدان کا راستہ سپیس نکالنا ہوتا ہے, راستہ نکالنا ہوتا ہے, قوم کو کنارے لگانا ہوتا ہے. دیوار کے ساتھ ٹکر مار کے خود یا ساتھیوں کو مروانا نہیں ہوتا. تو میرا خیال ہے کہ وزڈم کا پرابلم ہو رہا ہے, ٹھیک ہو گیا لیک کر رہی ہے, گراؤنڈ ریئلٹیز کو بانی پی ٹی آئی نہیں سمجھ. 9 مئی کے واقعات کے جتنے بھی ملزمان ہیں, جو بھی مجرم ہیں, عوام کے سامنے آنے چاہیے ہیں. اور پسندیدہ بچہ کی بھی بات ہوئی ہے. ملٹری کورٹس میں بھی کوئی فیورٹزم ہوتا ہے. آج جسٹس حسن اظہر نے بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں. ہاں نہیں دیے, لیکن وہ تو چونکہ ابھی کیس چل رہے ہیں نا, تو میں ذرا کوشش کروں گا کہ وہ, کیونکہ وہ آن گوئنگ پروسیڈنگز ہے. ٹھیک ہے. لیکن آج دلچسپ بات یہ ہوئی کہ توشہ خانہ 2 کیس میں جب عمران خان کے وکلا نے یہ درخواست دی جج صاحب کو کہ وہ بھائی ہم آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتے, تو آپ یہ کیس کسی اور عدالت میں شفٹ کر دیں. اچھا, یہ کوئنسیڈنٹ ہے کہ اداکار کیفی سے پوچھتے تھے کہ سب سے بڑا اداکار کون کہتے تھے, دلیپ کمار, لیکن پائیے دی بڑی گل ہے. عنایت حسین بھٹی ان کے بھائی تھے. اچھا, سب سے بڑا سنگر مہدی حسن بہت بڑے سنگر, لیکن پائیے دی بڑی گل ہے. اب ان کا بھائی ایک عمران خان کے خلاف وکیل ہیں, انہی جج صاحب کے, اور 9 مئی کے کیسز میں بطور عمران خان کے خلاف وکیل پیش ہو رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں خود تھوڑا سا اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وقار عدلیہ کا مجروح نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اور آپ جونیئر موسٹ جج ہیں, ابھی آپ نوے آئے ہو, اور آتے ہی آپ کو اتنا ہائی پروفائل کیس دے دیا گیا ہے, تو وہ بات صاف نظر آ رہی ہے کہ آپ کو کیوں دیا جا رہا ہے, اور آپ کیوں بزید ہے کہ میں نے ہی یہ سننا ہے, ورنہ آپ چھوڑ دیں. اور ایک بات یاد رکھیے گا, جب یہ عدلیہ کمپرومائز ہوتی ہے نا, تو یہ آئین, قانون اور یہ ضابطوں کا تو گلا گھٹتا ہی ہے, لیکن جمہوریت اور انسانی حقوق کا سب سے زیادہ گلا گھٹتا ہے. اور پوری دنیا کے اندر ہمارے پہ پھر بلے بلے ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. ہمیں اپنی سوچنا چاہیے کہ یہ جو تفریق ہم بڑھاتے جا رہے ہیں دنیا میں, ہمارا وہ بن گیا کہ فیصل واؤڈا صاحب کہتے ہیں جی جیڑی مرضی عدالت چلے جاؤ تو سزا ہی ہونی ہے. بھائی چیف جسٹس فیصل واؤڈا صاحب, آپ کو قانون کی کون سی کتاب آپ نے پڑھ لی ہے, کیڑی جنتری تاڑے کو لے گئی ہے کہ تجھے کہتے ہو جیڑی مرضی عدالت جاؤ سزا ہوئے گی, آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ بنا کے کھیلتے ہیں, جس میں وہ فٹ بال بنا کے کھیلتے سمجھدار ہیں, آدمی ہے, سمجھدار, انٹلیکچوئل ہیں, انٹیلیجنٹ ہیں, ان کو پتا ہے کہ کہاں پر کیا بولنا ہے, کس فکرے پر ان کی بھی پکڑائی ہو سکتی ہے, اور کتنی چھوٹ ان کو ملی ہوئی ہے. کہاں باڈا صاحب کی باتیں آپ کر رہے ہیں رانا صاحب, کیا ہی میں کہوں اب آپ کی اس بات پہ. مجھے جانا ہے بریک پر. ناظرین اسٹے ود اس. ڈیپ سیک ایک ایسی ٹیکنالوجی آئی ہے چیٹ جی پی ٹی کے اگینسٹ کہ اس نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا دیا ہے. اس پر ٹرمپ بھی بول رہا ہے کہ اب تو جو آئی ٹی انڈسٹری ہے امریکہ کی, اس کے لیے یہ الارمنگ نیوز ہے. یہ چائنیز کمپنی ہے, جیسے چیٹ جی پی ٹی سے آپ سے کچھ بھی کام کروانا ہے, کوئی سوال پوچھنا ہے, کوئی ڈاکیومنٹس کے بارے میں, کسی ریسرچ کے بارے میں, وہ آپ چیٹ جی پی ٹی سے پوچھ سکتے ہیں. کوئی بھی ہسٹری سے, ایشین ہسٹری ہو, کوئی بھی پرانی سے پرانی ہسٹری ہو, ریلیجن, کوئی بھی ایسا ٹاپک آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں, اور وہ آپ کو لیٹسٹ انفارمیشن پرووائڈ کرے گا انٹل اکتوبر 2023. اس کے بعد سے جو انفارمیشن, جو بھی چینجز, جو بھی اپڈیٹ ہوا ہے وہ چیٹ جی پی ٹی پر نہیں ہے. لیکن یہ ڈیپ سیک میں اپ ٹو دا ڈیٹ, انٹل ٹوڈے, جو بھی آج کے دن تک ہو رہا ہے, یہ ڈیٹا جو ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ ہوتا رہتا ہے, اور آپ کو پرانی انفارمیشن کے ساتھ ساتھ جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے, اب 2025 میں ہم داخل ہو چکے ہیں, تو ٹل ڈیٹ کی آپ کو انفارمیشن ملتی ہے. اور اس کے بعد اس امریکہ میں اس کے جو ان کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے جو ہے وہ بہت زیادہ ہو چکے ہیں ڈاؤن لوڈز اس میں, اور یہ بہت ریونیو کر رہا ہے. اور ویسے بھی کمپیٹیٹر ہے امریکہ اینڈ چائنا. تو راحت صاحب, یہ جو چائنا نے تہلکہ مچایا ہے اپنی ڈیپ سیک سے ایپ سے, مطلب میں نے تو اسپیشلی اس کی ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا. ایک ڈیپ سیک اے آئی ہے اور دوسری ڈیپ سیک کے نام سے ہے, اور وہ دونوں یہی کام کر رہے ہیں. فضا, دنیا میں روایتی جنگوں کا معاملہ چینج ہو گیا ہے, جنگوں کی نوعیت بدل گئی ہے. یعنی ایک وقت تھا کہ ایٹم بموں سے بات چلتی تھی, ہتھیاروں پہ چلتی تھی, روایتی ہتھیاروں پہ آتی تھی, اور لوگوں کے درمیان ایک دوڑ لگی ہوئی تھی کہ امریکی اسلحہ لینا ہے, پاکستانی لینا ہے, انڈین لینا ہے, کون سا لینا ہے, رشین لینا ہے. اب چیزیں بدل کے چلی گئی معاشی جنگ کے اوپر. پھر مختلف ممالک کے اوپر ایف اے ٹی ایف, منی لانڈرنگ, یہ وہ سارے لاس بنے.
اب اس سے بھی بات بہت آگے نکل گئی ہے، لڑائی ہو گئی ہے ٹیکنالوجی کی. اب ٹیکنالوجی کے اندر جو ملک آگے ہوگا وہ لیڈ کرے گا اور جو ملک پیچھے ہوگا وہ پیچھے رہ جائے گا. جس طرح ہم تو پھر لسٹ میں ہی نہ ہوئے نا. ہم تو اس لڑائی کا حصہ ہی نہیں ہے. ہم تو لسٹ میں ہی نہ اسی ہوئے. تے بندوقہ کارتوس کٹھے کر رہے ہیں، ساڈا تو تعلق ہی کوئی نہیں اس لڑائی. دیکھیں اب انڈیا نے اس پہ ایک ورژن بنا لیا، علی بابا نے اس کے اوپر بنا لیا، چائنا نے ڈیپ سیک جاری کر دیا. اور دیکھیں نا، چائنا نے چند نوجوان وہاں سے اٹھتے ہیں، $6 بلین سے وہ چیٹ جی پی کو بچاڑ دیتے ہیں اور $500 بلین کا اس کا نقصان ہو جاتا ہے ایک دن کے اندر. اور ٹرمپ جیسا شخص جو ہے وہ چیخ پڑتا ہے جی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ اس لیے امریکہ ہے، دنیا کی سپر پاور ہے کہ امریکہ کا جو بزنس مین ہے وہ دنیا کو لیڈ کر رہا ہے. وہاں سے ایک برانڈ آتا ہے، پوری دنیا اس کو کاپی کرتی ہے. یہ چائنا ایک پروڈکشن ہب ہے. چائنا کے اندر سے برانڈ نہیں آتے، وہ پروڈکشن ہب ہے کہ سستی پروڈکشن کرتا ہے. امریکہ کی کاپی تیار کرتا ہے لیکن برانڈ ادھر سے آتا ہے. ٹھیک ہے، وہ آئی فون کا ہو یا کسی چیز کا ہو، سارا ہب امریکہ ہے. تو اس لیے ٹرمپ نے بات کی ہے کہ جاگ جائیں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، جاگ جائیں. اب سچویشن یہ ہے کہ اگر اس جنگ کو ہم نے بھی سمجھنا ہے یا اس کا حصہ بننا ہے تو پھر اس انٹرنیٹ سلو کے معاملے سے پھر باقی چیزوں سے ہمیں نکلنا پڑے گا. پھر واقعی ہمیں اس جنگ کا حصہ بننا پڑے گا. انڈیا $1 بلین میں کما رہا ہے، امریکہ $1 بلین کما رہا ہے. چائنا نے اب دیکھیں نا اس پہ کیا ایک انوویشن کر دی ہے جس کی آپ نے ڈیٹیل ابھی بتائی. یہ ڈیپ سیک نے ساری چیزیں ہلا کے رکھ دی ہیں. اور اب چائنی پرائم منسٹر جو پریزیڈنٹ ہے اس نے ان نوجوانوں کو بلایا اور اس نے ان کے ساتھ سٹنگ کی ہے اور ان کو کہا جی ان کو ریکروٹ کریں، پیسہ دیں. کوئی نہیں، ہم بھی اور شہباز شریف امریکہ سے کا ریکویسٹ مقابلہ کریں. کرتے ہیں. تو اب دنیا ٹیکنالوجی کی وار کے اندر داخل ہو گئی ہے. ہاں جی، بتائیں جی، کیوں نہیں شہباز شریف ایسے انیشیٹو لے رہے اچھا ہیں؟ نہیں، احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے. ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم کسی سے پیچھے ہیں. اچھا، مجھے بتائیں دنیا کی کوئی ٹیکنالوجی بتائیں جو کھڑے کھلوتے 250 مقدمے کسی بندے پہ کر دے. کوئی ٹیکنالوجی ایک مجھے بتا دیں، کوئی ایک. یہ اتنی بڑے بڑے بن رہے ہیں نا کہ جو کروڑوں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے مینڈیٹ چوری کر دے، غائب کر دو، نظر نہ آئے. بڑے مقدمے ٹھیک ہے نا. یہ ٹیکنالوجی ہمیں حاصل ہے کہ ہم ایسے فارم ڈالتے ہیں 45 اور ادھر سے 47 نکل آتا ہے. ہم کسی سے پیچھے نہیں ہیں. کمپلیکس کا شکار نہ ہو. ہمارے پاس جو ویڈیو ٹیکنالوجی ہے دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. ہماری فائبر آپٹک کو شارکس کاٹ دیتے ہیں. اور ہمارا مقابلہ کوئی عام لوگوں سے نہیں ہے. ہمارا مقابلہ شارکس کے ساتھ ہے. اور جدوں مرضی چکی وڑ لیندی نے. ٹھیک ہے نا. ہاں، جدوں مرضی چکی وڑ لیندی، نہ انہوں نے کرنٹ لگتا ہے نہ کچھ تارا چب چب کے نکل جاتی ہے. پاکستانی تارا کوئی نظر آتی ہے، باقی کوئی نظر نہیں. وہ ریزن ہے یار اسی کو ماڑے لوگ کے گیا جیسے کھایا پیا نظر آتا ہے نا، ویسے ہماری تارے بھی نظر آتی ہیں لوگوں کو. ایوی نہیں کہا کہ کوئی خفیہ تارا نے. اچھا ٹھیک ہے، یہ باقاعدہ وہ تار نہیں ہے جو بندہ بیچتا تھا کہ میں رچرڈ گرینل نہ دشمنی شاہد نال بھی ہے. اچھا سنیں، دنیا نے، امریکہ نے ایک ہارپ ٹیکنالوجی کی ہے. ہارپ ٹیکنالوجی ورڈ کیا ہے کہ وہ اس سے دنیا کے کسی خطے میں بھی زلزلہ لا سکتا ہے، ایسی بارشیں برسا سکتا ہے جو ناقابل، جس کو روکنا ممکن نہ چینج ہو جائے گا پورا. ٹھیک ہے نا. یہ جو کلاؤڈ برسٹ شروع ہو گیا ہے، ایک دم کلاؤڈ پورا برسٹ کر جاتا ہے. ویسے تو یہ اللہ کا عذاب ہے، لیکن پھر آپ سنیں جو آپ یہ سمجھتے ہولوگرام جو آیا ہے، ابھی اچانک بیٹھے بیٹھے ٹرمپ ادھر آ کے بیٹھ جائے گا. ٹھیک ہے، دنیا اتنی ایڈوانس چلے گئی. کیسی گلا کر رہے ہیں؟ ٹرمپ ایسے آگے بیٹھے، مریخ کے اوپر وہ لے گیا اپنا راکٹ، میرا یار ایلن مسک. ٹھیک ہے نا، میرا یار. واہ. ہاں، لیکن میری اس کی ناراضگی ہے، نہ اس نے مجھے ٹویٹر پہ فالو کیا نہ میں نے اسے کیا. ٹھیک ہے نا، ناراضگی چل رہی ہے. ہم کہاں پہ کھڑے؟ ہم کھڑے جی عدت کے اوپر. اس نے وقت پورا نہیں کیا. ہم کہاں کھڑے کہ نہیں جی یہ جو انگوٹھی لی ہے اس نے بیچی صحیح نہیں ہے. گھڑی انگوٹھی جو بھی ہے، ٹھیک ہے. وہ یار قومیں ترقی کرتی ہیں بھائی اپنے کردار سے. تم کہہ رہے ہو نا بلایا صدر نے، بلا کے انہوں نے کہا شاباش ہے، چائنی میں کہا ہوگا شنگ شونگ شونگ بھائی کھڑے ہیں آپ کے ساتھ. ٹھیک ہے نا، جو بھی آپ کی تو لینگویج ہے، میری تو قومی زبان ہے. ٹھیک ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ جو بچے آئی ٹی میں کچھ کر سکتے ہیں ہم انہیں کام بھی نہیں کرنے دے رہے. ہم نے ایک پارٹی کو تباہ کرنے کے لیے بچوں کو فیوچر تباہ کر دیے. وہ رات کو کام کرتے تھے، کوئی نیٹ پہ کوئی ادھر ادھر، آپ نے سلو کر کے بیڑا گرک کر دیا. یہاں سے اس مہینے میرا خیال ہے 18 ٹیکسٹائل میلیں بند ہوئی ہیں پنجاب میں. ٹھیک ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟
ہم صرف لوگوں کے کاروبار تباہ کرنے, ان کا فیوچر تباہ کرنے, ان سے انتقام لینے, جعلی تصویریں چھاپنے, اپنی باڈی ویڈیوز بنوانے, کبھی تارارم پم پم, کبھی خوشی کبھی غم, وہ اس طرح کی ویڈیو بنوانے, ہم اس میں لگے ہوئے. اگر ہم نے اس طرح دنیا کا مقابلہ جو تم ابھی کہہ رہے تھے کہ اب ہمیں بھی ٹیکنالوجی میں وہ کرنا چاہیے, تو بھائی کر لے, زبردست ٹیکنالوجی ایجاد کی ہوئی آپ نے, آپ جب مرضی جسے مرضی کچل کے رکھ دیں. اچھا, یہ راحت صاحب, یہ جو فون ہے یہ کیا تمام پالیٹیشنز کو جن کی عمریں ہو چکی ہیں, کیا ان کو یہ پراپر آئی فون یا کوئی بھی جو فون ہے وہ استعمال, اس کی ایپس کا, اپلیکیشنز کا, یہ اتنے اپ ٹو ڈیٹ ہیں؟ مطلب ان کی مینٹل گرومنگ کیا ایسے کی جاتی ہے پارلیمنٹیرینز کی, ہاؤ ٹو یوز؟ میرا خیال ہے جو لڑائی موجودہ ہے اس کو اگر پوری طرح اس پہ اسٹڈی کی جائے تو لڑائی ہے ہی ایک, یہی لڑائی ہے. لڑائی کیا ہے کہ پرانی نسل اور نئی نسل, پرانی سوچ اور نئی سوچ کی لڑائی ہے. کچھ لوگ ہیں جو پرانی سوچ کے ساتھ چل رہے ہیں اور کچھ لوگ ہیں جو نئی سوچ کی بات کر رہے ہیں, اور نئی سوچ کو کچھ لوگ ڈرائیو کر رہے ہیں, اور یہی معاملہ ہے. اور ہمارا مولوی آج بھی اس جدت کو, وہ کہتا ہے دجالی پتہ نہیں کیا ہے, یہ قیامت کی نشانی ہے, جیسے میرے بھائی نے کہا بھی. تو آج بھی ہمارا مولوی اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا اور قوم کو نہیں سمجھا رہا کہ یہ کتنی ضروری ہے. اب یہ بھی مولوی کی ذمہ داری, مولوی کی ڈیوٹی میں شامل ہے کہ لوگوں کو ٹیچ کرنا, پہلے مولویوں کو کون سکھائے گا؟ صرف ڈرانا دمکانا ہی مقصد نہیں ہے, اس کا مقصد ہے لوگوں کو اویئر بھی کرنا. مولویوں کو اور جب وہ پڑھا لکھا نہیں ہوگا تو پھر ایسے ہی کرے گا. مطلب ایک منٹ راحت صاحب, آپ نے اتنی اچھا یہ کر دی ہے, یہ میرے دل کے اتنے قریب ٹاپک ہے. آپ نے خیرات کا کوئی بچا ہوا کھانا یا روٹی تک تو مولوی کو کسی کے گھروں سے آ رہی ہے, کپڑے تک اس کو کوئی مانگے تانگے کے پہنے. اب تو کروڑ پتی ارب پتی محلے کے جو مولوی ہوتے ہیں, خلیفہ ہوتے ہیں, ہوئے تھے 5 ارب روپے ان کے اکاؤنٹ سے نکلا, بچے آج تک لڑ رہے ہیں, وہ فوت ہو کے چلے گئے ہیں اور ابھی تک لڑائیاں چل رہی ہیں. 5 ارب 39 کروڑ روپے ان کے اکاؤنٹ سے نکلے تھے, سارے چندے ہی ابھی وہ کھاتا نہیں ہے. اچھا, دوسری طرف اگر آپ دیکھیں کہ ہماری حالت کیا ہے, نائجیریا کے اندر 8.7 ملین بچے ہیں جو اسکولوں سے باہر ہیں, اور کل آبادی ان کی پتہ ہے کیا 2 to 3 ملین. ہماری آبادی ہے پاکستان دوسرے نمبر پہ, اس لحاظ سے ہماری کل آبادی ہے 241 ملین اور ہمارے بچے 5.6 ملین بچے اسکول سے باہر. اب دوسرے نمبر پہ پوری دنیا کے اگر سٹیٹسٹکس آپ دیکھتے ہیں, یعنی ایجوکیشن کے حالات ہمارے یہ ہیں, آئی ٹی کے ہم پہلے بیان کر چکے, اور دنیا کی اس ٹیکنالوجی کی وار کا دور تک بھی ہمیں حصہ نہیں ہے, سارے کے سارے, اور ہم اس پہ سوچ بھی نہیں رہے جس پہ پوری دنیا فوکس کر کے بیٹھی ہوئی ہے. ایبسولوٹلی, یہاں پہ آئی ٹی ہبز بن جائیں. یہ جیسے ٹیفٹا وغیرہ ان میں کورسز ہوتے ہیں, میٹرک بچے کر کے فری ہوتے ہیں, کروائیں کورسز, ان کو کہیں انٹرنیشنلی کام کریں. آپ کو پتا سیدھا جو انڈیا کی ایک 30 درجے کی کمپنی ہے نا, اس کی آئی ٹی میں اتنی انکم ہے جتنی ہماری ٹوٹل گروتھ وہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, میں پڑھ رہا تھا GDP. ہاں, اور ان کی بڑی کمپنیوں کو تو چھوڑ دیں نا آپ, کہاں کھڑی ہیں. میں اب جو بار بار روتا ہوں, بار بار میں یہ باتیں کر رہا ہوتا ہوں, وہ ایک دکھی دل سے کر رہا ہوتا ہوں کہ یار اگر ہم نے دنیا میں 3.25 کروڑ جاہل بچوں کو لے کے آگے جانا ہے, اگر ہم نے پوری دنیا کا مقابلہ, وہ شیزا نام ہے ہماری آئی ٹی کی جو منسٹر ہیں, جی شیزا فاطمہ, ہاں, میرے ایک دوست نے پولیٹیکل سائنس انہوں نے پڑھا ہوا, میں نے ان کو ویکیپیڈیا پہ کیا تھا. دوست نے کہا جی میں کیا کیا, کہتا میں نے ایم اے کیا, میں کہا تو ٹائم کر کے میٹرک بھی کر لیں. ٹھیک ہے نا, ہاں, ٹائم نکال کے. بھائی تمہیں آئی ٹی کا پتہ ہی نہیں ہے, آپ ایسی ایسی تعویلیں دے رہے ہوتے ہو کہ سر دل کرتا سر پٹ لے بندہ. یہ آئی ٹی منسٹر قوم کو اگلی صدی کے تقاضوں سے مقابلہ کرانے کے لیے لے کے جا رہی ہیں. وہ $6 ملین میں انہوں نے دنیا کی اب جو اکانومی ہے اس کا بیڑا گرک کر دیا پکڑ کے. آپ اپنے نوجوانوں کے اوپر زبردست مقدمات قائم کیے جا رہے ہو. ڈاکٹر عمر صاحب بہت اچھی چوائس تھی. بھائی میں سن لیں میری بات, ون سینٹینس ذوالفقار, خدا کی میں نا جو ریاست سے ٹکراتے, اداروں سے ٹکراتے, میں اپنے اداروں کے ساتھ اپنی ریاست کے ساتھ کھڑا ہوں. میں 100 بار لعنت بھیجتا ہوں ان لوگوں پہ, لیکن اس کے بہانے یار ان لڑکوں کو جو سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں, جو نیٹ پہ کام کرتے ہیں, جو اس کو استعمال کرتے ہیں, آپ ان کا بھی بیڑا گرک کر دو گے. کتنے لاکھ بچے آپ نے اپنے اس جہالت کی نظر کر دی اور وہ بیچارے بے روزگار ہو گئے. کوئی کس سے جا کے پوچھیں, وہ یہ 6 لڑکوں نے دنیا کو ہلا کے رکھ دیا, آپ کے 6 وزیروں نے پورے نوجوانوں کو ہلا کے رکھ دیا. نہیں, ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر کیا ٹیلنٹ نہیں ہے یا پاکستان میں آئی ٹی کا پتہ نہیں ہے. بہت سے ایسے انٹیلیجنٹ مائنڈ یہاں پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ ان کو کوئی ایسا پلیٹ فارم چاہیے, کوئی گورنمنٹ کی ایسی سپورٹ چاہیے
تاکہ وہ اپنے لیے بھی روزگار کے مواقع پیدا کرے اور باقی جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کے لیے بھی. یہ کوئی بھی گورنمنٹ کر جائے اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جائے گا. پرفارم کریں گے تو ووٹ ملیں گے نا, ورنہ پھر اسی طرح ہوگا کسی کے کہنے پر کسی کو گورنمنٹ مل جائے گی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اللہ حافظ.